اور صوفاتپور میں بھی یوم کشمیر پر ریلی کا انعقاد کیا گیا جس میں شرکا نے بازوؤں پر سیاہ پٹیاں باندھ کر کشمیر بنے گا پاکستان کے فلک شگاف نعرے لگائے۔ کشمیر کے موقع پر جیک آباد اور سوبت پور میں بھی ریلیاں نکالی گئیں۔ ریلیوں میں حکومتی سماجی شخصیات سمیت طلبہ اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکا نے بازوؤں پر سیاہ پٹیاں باندھی اور بینرز اٹھائے ہوئے کشمیریوں کے حق میں فلک شگاف نعرے لگائے۔ مقررین نے ریلی کے شرکت سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر میں مظلوم اور معصوم شہریوں پر ڈھائے جانے والے مظالم اور بربریت کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔